وکلا گردی پر اداکارہ ماہرہ خان اور مہوش شیاد سیکھ پا. ماہرہ خان کہتی ہیں جنگ میں بھی ہسپتالوں پر حملہ نہیں کیا جاتا. کیا یہ قانون دان تعلیم یافتہ لوگ ہیں؟ مہوش شیاد بھی خاموش نہ رہ سکیں. سوشل میڈیا پر کہا کہ وہ پی آئی سی واقعے کے بعد خوف میں مبتلا ہیں. پر وکلا کے حملے اور دہشت گردی کے بعد ملک بھر میں قانون دانوں کو سخت تنقید کا سامنا ہے. اداکارہ ماہرہ خان بھی واقعے پر خاموش نہ رہ سکیں. ماہرہ خان نے سوشل میڈیا ویب سائٹ پر واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جنگ میں بھی ہسپتالوں پر حملہ نہیں کیا جاتا. کیا یہ لوگ قانون سازی کرنے والے ہیں؟ یہ لوگ انصاف مہیا کرنے والے ہیں؟ کیا یہ ہمارے ملک کے تعلیم یافتہ لوگ ہیں؟ یہ سب دیکھ کر نہایت خوف محسوس ہو رہا ہے. مہوش حیات بھی پھٹ پڑی سوشل میڈیا پر اظہار مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں یہ کیا ہو رہا ہے. ان تصاویر کو دیکھ کر خوف زدہ ہوں. اگر ہر ایک اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے پرتشدد ہجوم کا سہارا لے تو اس کے بعد ہماری قوم کے لیے کیا امید باقی رہ جاتی ہے. گزشتہ روز لاہور میں وکلا نے ڈاکٹرز کے ساتھ تنازع پر امراض قلب کے ہسپتال پی آئی سی پر دھاوا بول دیا تھا، جس کے باعث 6 مریض طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے تھے.